میں پیش کروں گا ایک درود اور پڑھ رہے ہیں محمد وال سارے جہاں کا رنگ بدلنے والا ہے سارے جہاں کا رنگ بدلنے والا ہے سارے سیدہ کی یہ جو
فیضان کی نوکی ہے اور جب جناب فیضان لہر میں اتارنے لگا تو آسمان سے جب فرشتے آنے لگے تو خدا نے فرمایا دیکھا کہ جا رہے ہو مگر دھیان رکھنا جا رہے ہو مگر دھیان رکھنا بے اجازت لہد میں نہ جانا رب اس پر نہ ہرگز جمانا اور بات کرتے ہوئے سر جھکانا درحقیقت وہ میرے نبی کو فاطمہ کی طرح لائے حبش کو چھوڑ کر اس سے منہ موڑ کر سیدہ کی یہ جو فیضان کی نوکری ہے اور جب فرشتے واپس گئے تو انہوں نے کیا فرمایا دیا کہ ہم نے دیکھا وہاں ہم سے پہلے ہم نے دیکھا وہاں ہم سے پہلے انبیاء سر چھکائے ہوئے سخت پرداغ لوٹے ہیں فوراً ان کے مہمان آئے ہوئے لہد میں فاطمہ گئی حبش کو چھوڑ کر اس سے منہ موڑ کر سیدہ کی یہ جو فیضان کی نوکری ہے درود پڑھیں محمد وآل محمد